وطن عزیز کو آزادی کے 75 سال مکمل ہونے پر خطہ ہزارہ اسی جذبے اور عقیدت کے ساتھ سلام پیش کرتا ہے جو پون صدی قبل تھا، اور اس عزم و جذبے کی آب و تاب روز اول کی طرح دائم ہے۔ 1947 سے شروع ہونے والی عشق و وفا کی اس داستان کا تعلق کسی ایک فرد یا خاندان سے نہیں، بلکہ یہ اس خطے زمین سے جنم لینے والی داستان وفا ہے جس کی مائیں اپنے بچوں کو دو سبق ضرور سکھاتی ہیں، پہلا درس ایمان کا اور دوسرا عشق پاکستان کا۔ آسمان شاید ہے کہ جو علم ہمارے اجداد نے جس عزم کے ساتھ تھاما تھا، وہ زمانے کے ہر سرد و گرم سے ناآشنا اور سود و زیاں سے ماورا رہا، اور جو ہر گزرتے لمحے کے ساتھ فزون تر ہوا ہے۔ اور آج ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ جس پرچم کو 1947 میں پر دادا، پھر دادا اور پھر والد نے فخر اور احترام سے تھاما تھا، نئی نسل اسے اسی عقیدت اور جذبے کے ساتھ سر بلند رکھے ہوئے ہے۔